اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تین عورتوں کی طرف مت دیکھو نمبر ایک ایسی عورت جن کے ماتھے پر دو قسم کے ایسے نشان ہوں جو ہلکے لال رنگ کے ہوں نمبر دو ایسی عورت جن کے بال چھوٹے اور قد چھوٹا ہو سوم ایسی عورت جو زیادہ تر گلابی رنگ کے کپڑے پہنتی ہو اگر ان سب سے دور رہو گے تو ہمیشہ خوش رہو گے ایسا ایک بزرگ کا کہنا ہے جن بھائیوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیں اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اوکے اللہ حافظ